अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया में कई जांबाज गुजरे हैं जिन्हें आज भी तारीख कारनामों की वजह से नुमाया करती है। इन्हीं में से एक का नाम खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा का भी है। हमारा अलमिया है कि हम आज अपनी शानदार तारीख को फरामोश कर चुके हैं। हम अंग्रेज और यूरोपीय लोगों और इनके कारनामों को तो जानते हैं, मगर अपने मुस्लिम जांबाजों की तारीख को भूल चुके हैं, या एक सोचे समझे मंसूबे के तहत इन शख्सियात की मालूमात को हमसे दूर किया गया है। बारबरोसा का नाम हमने इंग्लिश फिल्मों में एक बहरी कज़ाक पायरेट्स के नाम से सुना है, मगर हकीकत में ये किरदार अपने वक्त में समुद्रों का बेटा कहलाया जाता था। खैरुद्दीन अपनी बहादुरी और गैर मामूली जहानत की वजह से बहरा रोम के समुद्रों में खौफ की अलामत समझा जाता था। दोस्तों, इसी तारीखी किरदार पर तुर्क टीवी TRT एक तारीखी सीरियल बारबरोस के नाम से रिलीज कर रहा है, जिसमें सीरियल इर्तुगरुल गाजी में मरकजी किरदार निभाने वाले तुर्क अदाकार इंजन आल्तेन इसी खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा का किरदार अदा कर रहे हैं। खैर दोस्तों, इंशाल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से इस हीरोज ऑफ इस्लाम की 10वीं एपिसोड में हम खैरुद्दीन पाशा बारबरोसा के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, इस हीरोज ऑफ इस्लाम की इस सीरीज में बारबरोसा का जिक्र करना इसलिए मैंने जरूरी समझा क्योंकि हॉलीवुड की मूवीज में इस किरदार को एक नेगेटिव किरदार दिखाया गया है। आपने मशहूर जमाना फिल्म साज कंपनी वॉल्ट डिज्नी पिक्चर की फिल्म पायरेट्स ऑफ कैरिबियन देखी होगी। इस सीरीज की पहली फिल्म 2003 में रिलीज की गई और 5वीं फिल्म पिछले साल आई। इस पूरी सीरीज की कहानी पायरेट्स के गिर्द घूमती है। फिल्म का विलन एक बहरी जहाज का कप्तान है जो मुख्तलिफ बहरी जहाजों को लूटता है और दीगर जराइम पेशा सरगर्मियों में मुलविस होता है, जिनका ताल्लुक बहरी सफर से है, और विलन का नाम है कैप्टन हेक्टर बारबरोसा। अगरचा इस किरदार को मुसलमान नहीं दिखाया गया, मगर बारबरोसा का नाम इस्तेमाल करके फिल्म साजों ने रवायती मजहबी तासुब का मुजाहरा करते हुए एक अजीम मुसलमान शिपरेक को एक खूनखार बहरी कज़ाक यानी पायरेट्स के किरदार के साथ नाम की रिजेम्बलेंस देते हुए हिस्टोरिकल बायस का सबूत दिया है। हालांकि बारबरोसा नाम तारीख में बहुत कामयाब है और खैरुद्दीन बारबरोसा के अलावा और किसी मशहूर तारीखी शख्सियत का ये नाम कम से कम मेरी नजरों से तो नहीं गुजरा। मजे की बात यह है कि फिल्म सीरीज के कई किरदार 5 फिल्मों में मुख्तलिफ हैं, मगर कैप्टन हेक्टर बारबरोसा या बारबरोसा का किरदार 5 फिल्मों में मौजूद है। दोस्तों, आए बारबरोसा की जिंदगी पर एक निगाह डालते हैं ताकि अंदाजा हो सके कि वो सिर्फ एक पायरेट था या कुछ और। दोस्तों, सन 1475 में यूनान के जजीरे मेल्डी में एक तुर्क सिपाही याकूब आगा के घर बेटा पैदा हुआ जिसका नाम खिजर रखा गया। खिजर के 3 भाई थे, इलियास, अरूज और इसहाक। खिजर और इसके भाइयों ने इस दौर के मुताबिक शिपिंग में कदम रखा और बहरी तजारत और पायरेट से ताल्लुक जोड़ लिया। इब्तदाई तौर पर यूरोपीय शिपरेक्स से छोटी मोटी झड़पें चलती रहीं और आहिस्ता आहिस्ता इन भाइयों ने बहरे रोम के कई जजीरों पर अपना इक़्तिदार कायम कर लिया। बहरा रोम के ये पायरेट अलामती तौर पर किसी न किसी बड़ी हुकूमत की बालादस्ती कबूल कर लेते और इसके परचम तले समुद्र में मुखालिफ ताकतों का मुकाबला करते। खिजर के बड़े भाई अरूज ने इसी तरह मिस्र की ममलूक सुल्तान से हिसाई रियासतों का मुकाबला करने के लिए बहरी जहाज हासिल किए और एक मजबूत बेड़ा कायम कर लिया। पायरेट्स के साथ साथ स्पेन से द फॉल ऑफ गरनाता के बाद मुस्लिम मुहाजिरीन को शुमाली अफ्रीका तक पहुंचाने का काम भी इन भाइयों ने अपने जिम्मे ले लिया। अरूज ने मुस्लिम मुहाजिरीन के कई जहाज स्पेन से शुमाली अफ्रीका के साहिल तक पहुंचाए। इसी वजह से इसे बड़ी शोहरत हासिल हो गई और इसका नाम एहतरामन बाबा अरूज बारबरोसा पड़ गया। बारबरोसा के मानी सुर्ख यानी रेड दाढ़ी वाले के हैं। खिजर और बाबा अरूज दोनों की दाढ़ी सुर्ख थी, इसी वजह से ये दोनों भाइयों का नाम बारबरोसा पड़ गया। दोस्तों, अगर याददाश्त पर जोर डालें, पायरेट्स ऑफ कैरिबियन के अलावा कई हॉलीवुड की फिल्में याद आ जाएंगी जिसमें सुर्ख दाढ़ी वाले बहरी पायरेट दिखाए गए हैं।
خیر اسی دوران بابا عروج نے بحیرہ روم کے ایک جزیرے الجزیرہ پر اپنا قبضہ قائم کر لیا۔ عثمانی سلطان سلیم دوم کی بالادستی قبول کر لی۔ سلطان سلیم نے بابا عروج کو امیر الجزیرہ نامزد کر دیا۔ الجزیرہ پر یورپی جہاز دانوں کے حملے کے دوران بابا عروج اور اس کا بھائی اسحاق ہلاک ہو گئے، جبکہ خضر کا تیسرا بھائی الیاس پہلے ہی کسی مارکہ رائی میں مارا جا چکا تھا۔ اب خضر اکیلا الجزیرہ کا حکمران تھا۔ الجزیرہ پر حملہ آور یورپی جہازوں کو کئی دفعہ خضر نے تنہا شکست دی۔ اس کی بہادری اور تجربہ کاری کی شہرت استنبول میں سلطان سلیمان تک پہنچ گئی، جو اپنی بحری فوج کو دوبارہ سے مضبوط کرنا چاہ رہا تھا۔ سلطان سلیمان نے خضر کو، جو اب بھی اسپین کے مہاجرین کی آباد کاری میں مصروف تھا اور اپنے بڑے بھائی بابا عروج کا لقب بار بھروسہ اختیار کر چکا تھا، اسے استنبول طلب کیا۔ سلطان سلیمان نے خضر کو عثمانی بحری افواج کا سربراہ امیر البحر مقرر کیا اور اسے بحر البے کا لقب عنایت کیا۔ بحر البے عثمانی سلطان کا ایک بڑا اعزاز تھا، جو موجودہ دور میں گورنر جنرل کے برابر ہے۔ اب خضر نے خیر الدین پاشا بار بھروسہ کے نام سے سلطان سلیمان کے امیر البحر کا عہدہ سنبھال لیا۔ دوستو، سلطان سلیمان کے امیر البحر کی حیثیت سے خیر الدین پاشا خضر بار بھروسہ کی زندگی کا نیا دور شروع ہوتا ہے۔ اس نے عثمانی بحریہ میں نئے جنگی جہاز شامل کیے اور بحرۂ آرمی کے لیے نئے لوگوں کی تربیت اور بھرتی کا عمل اپنی نگرانی میں شروع کر دیا۔ عثمانی بحری افواج کو لے کر سب سے پہلے اس نے اٹلی کے علاقوں پر حملہ کیا اور کئی جزیرے عثمانی حدود میں شامل کیے۔ بار بھروسہ نے تیونس پر حملہ کیا اور یہاں پر اس کو شکست ہو گئی۔ تیونس کی شکست کے بعد خیر الدین بار بھروسہ نے عثمانی بحریہ کو مزید طاقتور کیا اور جدید جہازوں کے ساتھ وینس کے جزیرے پر حملہ آور ہو گیا۔ یہاں زبردست کامیابی اس کا مقدر بنی اور وینس کی حکومت، جو سلطنت عثمانیہ کے لیے مستقل درد سر بنی رہتی تھی، اپنی اکثر علاقے گوا بیٹھی۔ کہ دوستو، بطور عثمانی امیر البحر جنگ پر پوزیزہ خیر الدین بار بھروسہ کا عظیم کارنامہ ہے۔ 1538 میں پوپ پال سوم نے ایک دفعہ پھر عیسائیوں کو اکٹھا کیا، جس میں اسپین، رومی سلطنت، وینس، مالٹا اور کئی دوسرے عیسائی جہاز ران شامل تھے، جن کی قیادت اینڈریو ڈوریا کر رہا تھا۔ عثمانی علاقوں پر حملہ آور ہو گیا۔ اس مشترکہ یورپی افواج کا خیر الدین پاشا بار بھروسہ کی قیادت میں عثمانی افواج نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور عیسائی افواج کو عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ جنگ پرپروزہ عثمانی فتوحات سے نمایاں حیثیت رکھتی ہے اور اس کے بعد سلیمان عالی شان ایک عظیم حکمران کے طور پر سامنے آیا، جس کی بالادستی بحیرہ روم میں مکمل طور پر قائم ہو گئی تھی اور جنگ پرپروزہ خیر الدین بار بھروسہ کی سنہری کاموں میں سے ایک شمار کیا جاتا ہے۔ خیر اس جنگ کے بعد بار بھروسہ نے وینس کے مزید علاقوں کا رخ کیا۔ یہ دیکھ کر وینس کا بادشاہ گھبرا گیا اور 1540 سن میں شاہ وینس اور سلطان سلیمان کے درمیان امن معاہدہ قائم ہو گیا۔ 1544 سن میں بار بھروسہ نے اسپین اور اٹلی کے مشترکہ بیڑے کو دوبارہ شکست دی، یہاں تک کہ اس سال چارلس ففتھ، جو یورپ کا مشترکہ شہنشاہ تھا، سلطان سلیمان سے صلح کے معاہدے پر مجبور ہو گیا۔ دوستو، اسی فتوحات کی وجہ سے سلطان سلیمان کو سلیمان عالی شان یا دا سلیمان میگنیفیسنٹ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس مقام کو حاصل کرنے میں سلطان کے امیر البحر خیر الدین پاشا بار بھروسہ کا بھی کردار ہے۔ خیر دوستو، The Fall of Granada کے بعد اسپین کے مسلمانوں کا دردناک انداز سے انخلا ایک المناک داستان ہے۔ اس انخلا میں بار بھروسہ نے براہ راست حصہ لیا تھا اور اپنے جہازوں میں مہاجرین کی المناک داستانیں سنی تھی۔ اس بات پر وہ دل گرفتہ تھا اور طاقت حاصل ہونے کے بعد اس نے اسپین پر دوبارہ قبضہ کرنے اور اسے دوبارہ اسلامی سلطنت کا حصہ بنانے کا منصوبہ بنایا۔ یہ بات بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ طارق بن زیاد کے 800 سال اور The Fall of Granada کے 50 سال بعد دوبارہ مسلمانوں کی فوج جبل الطارق کے ساحل پر اتری تھی اور اسپین پر حملہ آور ہوئی تھی، مگر اسپین پر یہ حملہ ناکام ہوا اور خیر الدین پاشا بار بھروسہ کو واپس استنبول جانا پڑا۔ دوستو، 1544 سن میں مشترکہ یورپی افواج کو شکست دینے اور جبل الطارق پر ناکام حملے کے بعد خیر الدین پاشا بار بھروسہ نے امیر البحر کی پوسٹ کو چھوڑ دیا۔ اس سے پہلے وہ اپنے کئی شاگردوں کو
عثمانی بحریہ کے لیے تیار کر چکے تھے، جن میں سر فہرست اس کے نائب حسن آغا تھا۔ دوستو، مختصر یہ کہ باربروسا اپنے پیچھے شاگردوں کی ایک طویل فہرست چھوڑ گیا تھا اور ایک ایسی بحریہ قائم کر گیا کہ جس کی وجہ سے صدیوں تک عثمانی جھنڈا بحیرہ روم کے پانیوں میں لہراتا رہا۔ 1546 سن میں باربروسا کا انتقال استنبول میں ہوا اور اسٹریٹ آف باربروس کے کنارے ان کا مقبرہ قائم کیا گیا۔ آج بھی ترک بحریہ کا ہر جہاز اسٹریٹ آف باربروس سے گزرتے وقت امیر البحر خیر الدین پاشا باربروسا کے مزار کی سلامی دیتے ہوئے گزرتا ہے۔